امام یافعی نے غوض الریاحین کے اندر لکھا، ایک نوجوان تھا، کپڑے کی دکان پہ کام کرتا تھا، بڑا خوبصورت۔ ایک خاتون آئی تو اس کو دیکھا تو فریفتہ ہو گئی، دل ہار بیٹھے۔ اس نے ضرورت سے زیادہ کپڑا خرید لیا اور گٹھڑی باندھ کر کے اس نے مالک دکان سے کہا کہ میرا سامان زیادہ بوجھل ہو گیا ہے، اگر اس لڑکے کو میرے ساتھ بھیج دو تو یہ میرے گھر چھوڑ آئے۔ مالک دکان اس کی نیت سے آگاہ نہ ہو سکا اور اس نوجوان کو ساتھ بھیج دیا۔ یہ اس کو اپنے گھر لے گئی، جب وہ داخل ہو گیا اندر تو دروازہ بند کر دیا اور حیا سوز لباس بھی اتار پھینکا اور اسے دعوت گناہ دینے لگی۔ لیکن یہ اللہ کا بندہ نوجوان صرف حسین ہی نہیں تھا، اللہ کا ولی بھی تھا۔ ہمیشہ اس نے اپنی جوانی کے تقدس پہ پہرا دیا۔ وہ جوان نہیں ہے جو اپنی جوانی کو گلیوں میں رول دے، جوان وہ ہے جو اپنے شباب کو اپنی منزل تک پہنچائے۔ جس کی امانت ہے اس تک وہ امانت پہنچائے، ہے شباب اپنے لہو کی آگ میں جلنے کا نام۔ جوانی چوکوں اور موڑوں پہ کھڑا ہو کے اپنے تقدس کے جوہر کو برباد کرنے کا نام نہیں ہے، جوانی تقدس مار ہوتی ہے۔ جب نوجوان اپنی جوانی کی حفاظت کرتا ہے، بلکہ حضور نے اشارہ فرمایا انا حبیب اللہ الشاب الطائب حبیب اللہ، میں اللہ کا حبیب ہوں، اور جو جوان جوانی میں توبہ کرے وہ بھی اللہ کا حبیب ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، جب جوان توبہ کرتا اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھتا ہے۔ تو جوان کی عبادتیں، جوان کی توبہ اللہ کو بڑی پسند ہے۔ تو اس نوجوان نے اس کو کہا کہ بی بی میں تیری خواہش پوری نہیں کر سکتا، میں مجبور ہوں۔ لیکن اس نے جذبات کو آگ لگا دینے والا ہر جتن کیا، ہر ہیلا آزمایا۔ نوجوان نے سمجھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری جوانی کا تقدس پامال ہو جائے اور میرے پلے کچھ بھی نہ رہے۔ تو اس کو ایک طریقہ سوجھا، تو اس نے کہا کہ تم رکو، میں ذرا واش روم سے آؤں۔ تو وہ باتھ روم میں اندر گیا، پاخانہ کر کے اپنے جسم پہ مل لیا، اور اسی حالت میں جب باہر آیا تو اس عورت کا سارا نشہ اتر گیا۔ اس نے دروازہ کھول دیا، کہا تو کوئی پاگل شخص ہے۔ تو اس نے دروازہ کھول دیا، وہ نوجوان دروازے سے باہر آ رہا تھا اور دل ہی دل میں رب کا شکر ادا کر رہا تھا، مالک میرا بدن گندا ہو گیا لیکن من تو ستھرا رہا۔ سبحان اللہ، کائنات کا سب سے حسین چہرہ وہ ہے جو جنسی کالک سے محفوظ ہو۔ سبحان اللہ، باہر ایک کنواں تھا، وہاں آ کے اس نے غسل کیا۔ علامہ یافعی نے لکھا ہے ساری زندگی اس کے بدن سے مشک اور عنبر کی خوشبو آیا کرتی تھی، اور جب وہ فوت ہو گیا، لوگوں نے اس کو دفن کیا تو یہ خوشبو اس کی قبر کی مٹی سے بھی آیا کرتی تھی۔ کوئی رب کے لیے گناہ کو چھوڑ کے تو دیکھے، کوئی رب کے لیے گناہوں کو ترک تو کر کے دیکھے، اللہ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، اللہ کرم نوازیوں کے دروازے کشادہ کر دیتا ہے۔ اپنی خاص رحمتوں اور خاص کرم نوازیوں کا نور اس کے اوپر نازل فرماتا ہے۔